بسم الله مسمى بعليا وبنوها بطول امن والدتها والسجداء والشراء وما نجل زكيها بسجاد وبالبكر والصادق حقا وبموسى ورزا وتقيا ونقيا وبذل اسكر والحجات لكم بالحق الذي يزرب مشايف بكم زنيا بتقبل بقبول حسن ربا دعا ناو بے علیان بے علیان ناو بے علی یا صاحب زمان وادرک ناو بے حق دم اللہ فضل شہدائی اللہم صلی علی محمد و آل محمد السلوات میرے بھائی دا سفر ماتم چھایا اپنی بارگاہ وچ منظور فرمائے ہر مومن موالی نو مول ہر تکلیف پریشانی تو محفوظ فرماوے جن جن مومنا میرے ذمے دعائیں لائیں امام حسین دے صدقے اپنی بارگاہ وچ منظور فرمائے میں حقیر دی نوکری اپنی بارگاہ وچ قبول فرماوے سالے بارویں ہادی دا جل ظہور فرماوے سکون قلب مہیا نماز کرتی ہے سکون قلب مہیا نماز کرتی ہے غموں دکھوں سے ہمیں بے نیاز کرتی ہے بسم اللہ کرو سلامت رہو بھائی سلامت رہو سکون قلب مہیا نماز کرتی ہے غموں دکھوں سے ہمیں بے نیاز کرتی ہے علی کی ضرب جو افضل ہے کل عبادتوں سے حسین وہ بھی تیرے سجدے پہ ناز کرتی ہے سکون قلب مہیا نماز کرتی ہے غموں دکھوں سے ہمیں بے نیاز کرتی ہے علی کی ضرب جو افضل ہے کل عبادتوں سے حسین وہ بھی تیرے سجدے پہ ناز کرتی ہے مسجد میں پڑے رہتے ہیں چٹائی پر دن رات مسجد میں پڑے رہتے ہیں چٹائی پر دن رات محمد کے عزا خانے میں سر خم نہیں کرتے اس میں لگ رہا مسجد میں پڑے رہتے ہیں چٹائی پر دن رات محمد کے عزا خانے میں سر خم نہیں کرتے سجدے میں ہوا قتل محمد کا نواسا یہ کیسے نمازی ہیں جو ماتم نہیں کرتے مسجد میں پڑ رہتے ہیں چٹائی پر دن رات محمد کے عزا خانے میں سر خم نہیں کرتے سجدے میں ہوا قتل محمد کا نواسا یہ کیسے نمازی ہیں جو ماتم نہیں کرتے سخی بادشاہ تو ننگلہ میں سلوات باواز بلند امام حسین دے صدقے امام زین العابدین دے سفران دے صدقے بھائی دی بچی بیمار مولا نصیحت کا ہر مومن دی نیک دعا اپنی بار بیچ مولا مجھے سلوات باواز بلند اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن
السلام تو سلام والا اشرف الانبیاء والمرسلین صلوات وختم النبی جی شام دبا
پاس گئی من سر پترا دیا تل ماوا ٹر دیا قاتل ہس دے ویرا دے بھیڑی تر تر دے دیا سلامت رہو بھائی میں نوکر ہوں میں نوکر ہوں جتنے مومن حسین دی مان مکان دے بنایا کدی گھر رو دے ٹر پیا کر جڑی دیوار رو دا ٹریو لوگ پوچھنی کیوں ودرو نہ رو کے اکھے اس غریب نو ودرو دا جے دلاش تے پہنا نہیں رویا تصبیہ لیے دیا بزارت چادرہ
ساڈے دروازے تے آیا بیٹھا مینو عظمت حسین دی قسم ہندا چادر نہیں سنبھلی چادر ہتھاں دے رہ گئی سلام دسمیا ہند رو کیا دیا مینو برکے دسے میں کچھ نہیں لگتی چادر گائی نہیں بازار پتھر سلامت بلا دوجے پاس منہ کر کے آ دیے قیدی زخمی نو ہویا میں تینوں چابک مرواوا چابک نام لیا ادو مسوم زمین تو اٹھیے چھوٹے چھوٹے ہاتھ بن کے آ دیے مائی اونو نہ مار جتنا مار لو بھی مینو مار میں دگ دو برا برائی ودیا کو بچیا کہانی سنا آدھی سنا کہانی رو کیا بادشاہ آئی گجور پوتر آئی اودی کنیز آئی صبح صبح دی جتیاں صاف کرن دی آئی اوہ گجور دعا منگدا آئی اللہ تین شہزادی بناوے دروازے قدم چڑھ گیا دیے میں بردیا یا تجا دے مینو سجان Yeah.